मेमोरी मैनेजमेंट। पहला हमने पढ़ा है जी ऑपरेटिंग सिस्टम क्या काम करता है, ऑपरेटिंग प्रोसेस मैनेजमेंट करता है, प्रोसेसेस को कैसे डील करना है, कब किसको कौन सा रिसोर्स देना है, ठीक है जी। अब नेक्स्ट है आपके पास मेमोरी मैनेजमेंट। किस तरह से, ज़ाहिर है मेमोरी हमारे पास एक ही है जिसमें हमने डाटा को स्टोर करना है, तो उस मेमोरी को ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरह से मैनेज करेगा, कौन सी रिक्वेस्ट को कहाँ पे स्टोर करेगा, ये सारा ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। अच्छा जी, फर्स्ट वन पॉइंट है आपके पास टू एग्जीक्यूट अ प्रोग्राम ऑल, एक प्रोग्राम को मुकम्मल एग्जीक्यूट करना या उसके पार्ट को करना। ऑफ द इंस्ट्रक्शंस मस्ट बी इन मेमोरी, ज़ाहिर सी बात है मेमोरी में ही वो सेव की जाएंगी, या उनको एग्जीक्यूट भी मेमोरी में किया जाता है, जैसे मेन मेमोरी में, और सेव आपकी हार्ड डिस्क रोम या ईपी रोम में होती हैं। अच्छा जी, ऑल आर पार्ट ऑफ द डाटा दैट इज़ नीडेड बाय द प्रोग्राम मस्ट बी इन मेमोरी, जितना भी एक प्रोसेस को या एक प्रोग्राम को डाटा जो है वो चाहिए है अपनी एग्जीक्यूशन के लिए, वो सारा भी मेमोरी में सेव होगा। मेमोरी मैनेजमेंट डिटरमिन्स व्हाट इज़ इन मेमोरी एंड वन। अच्छा जी, मेमोरी मैनेजमेंट की ये डेफिनेशन है। मेमोरी मैनेजमेंट क्या करेगी, डिटरमिन्स करेगी, इस बात की शनाख्त करेगी कि मेमोरी में क्या है और कब है, ठीक है जी। इसमें हम डिफरेंट रिसोर्सेज को देखेंगे, ऑप्टिमाइजिंग सीपीयू यूटिलाइजेशन एंड कंप्यूटर रिस्पांस टू यूज़र। इसमें वो सबसे पहली चीज़ जो पहला पॉइंट है वो चेक करेगा कि सीपीयू की यूटिलाइजेशन कितनी है, किस हद तक बेहतर है, ठीक है जी। और दूसरा उसको चेक करेगा कि कंप्यूटर का जो रिस्पांस है वो यूज़र्स को कितना आ रहा है, ठीक है जी। इसके बाद मेमोरी मैनेजमेंट में ऑपरेटिंग सिस्टम क्या काम करेगा, मेमोरी मैनेजमेंट की एक्टिविटीज़ को चेक करेगा। कीपिंग ट्रैक ऑफ विच पार्ट्स ऑफ मेमोरी आर करंटली बीइंग यूज्ड एंड बाय होम, ये चेक ऑपरेटिंग सिस्टम साथ साथ चेक करता रहेगा कि मेमोरी का कौन सा हिस्सा किस टाइम कौन सा प्रोसेस जो है वो उसके पास सेव है या कौन सा वो एग्जीक्यूट करवा रहा है। डिसाइडिंग विच प्रोसेस एंड डाटा टू मूव इन टू एंड आउट ऑफ मेमोरी, ये ऑपरेटिंग सिस्टम डिसाइड करेगा कि कौन सा जो है वो डाटा जो है वो मेमोरी में जाएगा और कौन सा जो है वो मेमोरी से आएगा, या कौन सा प्रोसेस जो है वो ले सकता है। एलोकेटिंग एंड डी एलोकेटिंग मेमोरी स्पेस एज नीडेड, ये हम स्लाइड्स में यही बात डिस्कस की है कि मेमोरी स्पेस को एलोकेट करना या उससे डी एलोकेट का मतलब है कि उससे लेना, ये एक प्रोसेस है। ये सारा किसका काम है जी, ये सारा ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। नेक्स्ट हम बात करते हैं थर्ड जो आपके पास इंपॉर्टेंट गोल है, गोल या फंक्शन, ऑपरेटिंग सिस्टम के गोल या फंक्शन का अगर थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करें तो वो है जी स्टोरेज मैनेजमेंट। स्टोरेज मैनेजमेंट कैसे है, ओएस प्रोवाइड्स यूनिफॉर्म लॉजिकल व्यू ऑफ इंफॉर्मेशन स्टोरेज, अब्स्ट्रैक्ट फिजिकल प्रॉपर्टीज़ टू लॉजिकल स्टोरेज यूनिट। अब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है जी हाइड रखना, जितनी भी एक फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं आपकी वो आपने यूज़र से हाइड रखनी है। ईच मीडियम इज़ कंट्रोल्ड बाय डिवाइस लाइक डिस्क ड्राइवर, टेप ड्राइवर, ये हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं कि हर डिवाइस का एक डिवाइस कंट्रोलर होता है जो कि उन डिवाइसेस को कंट्रोल करता है। उसके बाद है जी वेरिंग प्रॉपर्टीज़ इंक्लूड एक्सेस स्पीड। प्रॉपर्टीज़ की आप जब भी बात करोगे तो उनमें ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं। हम बात करते हैं आपकी एक्सेस स्पीड कितनी है, कैपेसिटी कितनी है, कितना डाटा वो सेव कर सकती है, डाटा ट्रांसफ़र रेट कितना है उसका एक्सेस मेथड क्या है, वो सिक्वेंशली एक्सेस कर रहा है या रैंडमली कर रहा है। सिक्वेंशियल और रैंडमली आपने पढ़ा होगा, मैं अगेन बता दूं। सिक्वेंशियल का मतलब होता है कि एक सीक्वेंस में लाइक 1 2 3 4 5 आप एक सीक्वेंस में डाटा को एक्सेस कर रहे हो। अगर हम रैंडम की बात करें तो रैंडम का मतलब होता है जैसे आपने पहले फर्स्ट को रिट्रीव किया, उसके बाद आप फिफ्थ को रिट्रीव करना चाह रहे हो। जैसे हम एक क्लासरूम की बात करें तो मैं किसी भी स्टूडेंट को रैंडमली जो है वो कॉल कर सकती हूँ, ठीक है जी। इसके बाद है जी फाइल सिस्टम मैनेजमेंट। फाइल्स यूजुअली ऑर्गेनाइज्ड इनटू डायरेक्टरीज, ये बात आप जानते हैं। एक्सेस कंट्रोल ऑन मोस्ट सिस्टम्स टू डिटरमिन हु कैन एक्सेस व्हाट। एक्सेस कंट्रोल सिस्टम जो है ये आपका डिसाइड करेगा हु कैन एक्सेस व्हाट, कौन सा प्रोसेस क्या चीज़ एक्सेस कर सकता है। OS एक्टिविटीज़ इंक्लूड्स, ऑपरेटिंग सिस्टम की और कौन सी एक्टिविटीज़ हैं, क्रिएटिंग एंड डिलीटिंग फाइल्स एंड डायरेक्टरीज। क्रिएट एंड डिलीट करना ये पीछे हम पढ़ चुके हैं कि ये OS की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। परमिटिव्स टू मैनिपुलेट फाइल्स एंड डायरेक्टरीज, परमिटिव का मतलब होता है इजाज़त देना, कौन सी फाइल को मैनिपुलेट किया जाएगा और किस डायरेक्टरी से, ठीक है जी। मैपिंग फाइल्स ऑन टू सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस आपको पता है लाइक हार्ड डिस्क, टेप ड्राइवर्स, मैग्नेटिक टेप ड्राइवर्स। नॉन वोलेटाइल स्टोरेज डिवाइसेस को हम कहते हैं सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस, ऐसी डिवाइसेस जहाँ पे डाटा को परमानेंटली सेव किया जाता है।
نیکسٹ ون ہے جی بیک اپ فائلز آن ٹو اسٹیبل نان ولیٹائل اسٹوریج میڈیا. ہم نے ظاہری سی بات ہے جو بھی ڈیٹا ہے ہم بیک اپ ہماری ایک نیڈ ہے, تو ہم نے بیک اپ جو ہے وہ کس طرح سے کرنا ہے یا کہاں پہ سیو کیا جائے گا, وہ ساری جو ہے وہ کس کی رسپانسبلٹی ہے, وہ او ایس کی رسپانسبلٹی ہے. نیکسٹ اگر ہم بات کریں میس اسٹوریج مینجمنٹ کی, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں یوزلی ڈسک یوز ٹو اسٹور ڈیٹا دیٹ ڈز ناٹ فٹ ان مین میموری آر ڈیٹا دیٹ مسٹ بی کیپٹ فار اے لانگ پیریڈ آف ٹائم. اچھا جی, میس اسٹوریج مینجمنٹ میں ہم بات کرتے ہیں کہ ایسا ڈیٹا جو ہم مین میموری میں کیپٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ مین میموری سمال ہے. آپ کو پتہ ہے مین میموری میں ڈیٹا کب آتا ہے, جب ہم اس ڈیٹا کو جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کروانا چاہتے ہیں. تو فرسٹ آف آل جو ہے وہ ڈیٹا لوڈ ہو کے مین میموری میں جاتا ہے. اچھا جی, اب ہماری دوسری ریکوائرمنٹ یا نیڈ کیا ہے کہ ہم ڈیٹا کو ایک لانگ پیریڈ آف ٹائم کے لیے سیو کروانا چاہتے ہیں, جبکہ جو آپ کی مین میموری ہے وہ ایک ولیٹائل میموری ہے. وہاں پہ ڈیٹا جو ہے وہ ولیٹائل ہے. دیٹ مینس جب آپ کمپیوٹر بند کریں گے, کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کریں گے, تو آپ کا ڈیٹا وہاں سے ریموو ہو جائے گا. سو ہماری جو ریکوائرمنٹ ہے کہ ہم ڈیٹا کو ایک لانگ پیریڈ آف ٹائم کے لیے سیو کروانا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے پھر ہم میس اسٹوریج مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں. پراپر مینجمنٹ از آف سینٹرل امپورٹنس, یہ ایک سینٹرل امپورٹنس جی ہے اس کی. انٹائر اسپیڈ آف کمپیوٹر آپریشن ہنجز آن ڈسک سب سسٹم اینڈ اٹس الگوریتھم. او ایس کی ایکٹیویٹیز کون سی ہیں؟ فری اسپیس مینجمنٹ, اسٹوریج ایلوکیشن, ڈسک کی اسکیجولنگ کرنا, یہ سارا کام جو ہے وہ او ایس کا ہے. اس کے بعد ہے جی سم اسٹوریج نیڈ ناٹ بی فاسٹ. ٹیرٹری اسٹوریج انکلوڈز آپٹیکل اسٹوریج کی بات کرتے ہیں یا میگنیٹک ٹیپس کی بات کرتے ہیں. ٹیرٹری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو تھرڈ ڈگری ہے, ٹھیک ہے جی. اسٹل مسٹ بی مینیج بائی او ایس اور ایپلیکیشن ویریز بٹوین WORM کی بات کریں, رائٹ ونس یا ریڈ مینی ٹائمز اینڈ ریڈ رائٹ, ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ایک ڈفرینس ٹیبل دیا ہوا ہے جس میں آپ کے پاس جو ہے لیولز کو شو کیا گیا ہے. نیم ہے, ٹیپیکل سائز ہے, جیسے رجسٹرز کی بات کریں, کیشے. یہ میں نے آپ کو ایک اسٹوریج ہیرارکی پریویس لیکچر میں پڑھائی تھی جس میں ہم نے رجسٹر, کیشے, مین میموری, سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائسز, آپٹیکل ڈیوائسز, سالڈ اسٹیٹ ڈسک, وہ سارا میں نے آپ کو شو کیا تھا. تو یہاں پہ ایک ٹیبل میں ان سب کی جو ہے ٹیپیکل سائز, ان کی امپلیمنٹیشن ٹیکنالوجی کون سی وہ یوز کرتی ہیں, ان کا ایکسیس ٹائم کتنا ہے, وہ بینڈ وڈتھ کتنی لیتی ہیں, مینیج کون کرتا ہے, اور ان کا بیک کہاں پہ, بیک اپ کہاں پہ رکھا جاتا ہے. تو یہ آپ نے جو ہے ایک دفعہ اس کو دیکھ لینا ہے. اس کے بعد ہے جی مائگریشن آف ڈیٹا اے فرام ڈسک ٹو رجسٹر, ٹھیک ہے جی. تو اس میں ہے جی ملٹی ٹاسکنگ انوائرمنٹ مسٹ بی کیئرفل ٹو یوز موسٹ ریسنٹ ویلیو نو میٹر ویئر اٹ از اسٹورڈ ان اسٹوریج ہیرارکی. یہ ہماری, اگر ہم آج کی کمپیوٹنگ کی بچوں بات کریں تو یہ ہماری سب سے پہلی نیڈ ہے کہ ہم جو ہے ڈیٹا کو فاسٹلی اور سپیڈلی ایکسیس کرنا چاہتے ہیں. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب ہم ایک ریکویسٹ کرتے ہیں, سی پی یو ایک ریکویسٹ کرتا ہے, تو سی پی یو یہ چاہتا ہے کہ مجھے سیکنڈری اسٹوریج ڈیوائسز کے پاس نہ جانا پڑے, کیونکہ جتنا جو ہے سی پی یو سے سیکنڈری اسٹوریج کا ڈیوائس جتنا جو ہے اس کا فاصلہ بڑھتا جائے گا, اتنی اسپیڈ جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گی, اتنا ٹائم جو ہے وہ زیادہ لگے گا. تو ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہم موسٹ ریسنٹ ویلیو یوز کرنا چاہتے ہیں, جو کہ ہمیں جو ہے وہ رجسٹر سے یا کیشے سے مل جانی چاہیے. یہ سی پی یو کی ریکوائرمنٹ ہے, اور آج کل ہماری یہ کمپیوٹنگ کی بھی ریکوائرمنٹ ہے کہ ٹائم بھی کم لگے اور ہمارا جو کام بھی ہے وہ جلدی ہو جائے. اب فرسٹ ون جیسے ہارڈ ڈسک ہے, اس کے بعد آپ کی مین میموری لگی ہوتی ہے, اس کے بعد کیشے ہیں, اس کے بعد جی آپ کے پاس رجسٹر ہیں. تو سی پی یو یہاں پہ ہوگا, ٹھیک ہے. لائک اگر میں سپوز کروں سی پی یو یہاں پہ ہے, تو سی پی یو جب ریکویسٹ کرتا ہے تو سی پی یو کی یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ اس کو اس ہارڈ ویئر رجسٹر سے جو ہے وہ ڈیٹا مل جائے. اگر نہیں ملتا تو اس کو کیشے سے مل جائے, کیشے سے نہیں ملتا تو مین میموری سے مل جائے. اب دیکھیں جیسے جیسے ریکویسٹ جو ہے وہ موو کرتی جائے گی نیکسٹ, اسی طرح سے ٹائم اور سپیڈ جو ہے وہ آپ کی ڈکریز, ٹائم زیادہ ہو جائے گا اور سپیڈ آپ کی ڈکریز ہو جائے گی, جو کہ ہم نہیں چاہتے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے ملٹیپل پروسیسز انوائرمنٹ مسٹ پرووائڈ کیشے کوہرنسی ان ہارڈ ویئر سچ دیٹ آل سی پی یوز ہیو دا موسٹ ریسنٹ ویلیو ان دیئر
کیشے کیشے بیسیکلی میں آپ کو اس کا کنسیپٹ بتا چکی ہوں کہ کیشے میں موسٹ ریسنٹ ویلیو آپ کی سیو ہوتی ہے. جیسے جب سی پی یو فرسٹ ٹائم ہارڈ ڈسک سے کوئی فائل لے گا تو اس فائل کی ایک کاپی کیشے میں اسٹور کروا دی جاتی ہے. سو نیکسٹ ٹائم اگر سی پی یو کو وہی فائل جو ہے وہ ریکوائر ہوگی تو وہ نیکسٹ ٹائم ہارڈ ڈسک کے پاس ریکویسٹ نہیں کرے گا, وہ کیشے کے پاس جائے گا اور کیشے سے اس کو وہ فائل مل جائے گی. اس کے بعد ہے جی ڈسٹریبیوٹیڈ انوائرمنٹ سچویشن ایون مور کمپلیکس. جتنا ہم ڈسٹریبیوٹ کریں گے, یہ ڈسٹریبیوٹیڈ انوائرمنٹ یہ میرے خیال سے آپ لوگ نیکسٹ سیمیسٹر میں پڑھیں گے. ڈسٹریبیوٹیڈ ڈیٹا بیس کا ایک کورس ہے جو کہ میں پریویس سیمیسٹر میں بی ایس سی اس کو پڑھا چکی ہوں. جب بھی ہم ڈیٹا کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے وہ انوائرمنٹ ہمارے لیے اتنا کمپلیکس ہوتا جاتا ہے. اور سیورل کاپیز آف اے ڈیٹا کین ایگزسٹ. ظاہر سی بات ہے جب آپ ڈیٹا کو ڈسٹریبیوٹ کرو گے تو ایک ہی جو ڈیٹا ہے اس کی ملٹیپل کاپیز آپ کو ملٹیپل لوکیشنز پہ سیو کروانا پڑیں گی. وہ ہمارے پاس ایک بڑا کمپلیکس ٹاسک ہوتا ہے. ویری سولوشنز کورڈ ان چیپٹر 17 یہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ڈسکس کریں گے.